बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जन्नत एक मकान है कि अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए बनाया है। इसमें वो नेमतें मुहैया की हैं जिनको न आंखों ने देखा, न कानों ने सुना, न किसी आदमी के दिल पर उनका खतरा गुजरा। जो कोई मिसाल इसकी तारीफ में दी जाए समझाने के लिए है, वरना दुनिया की आला से आला शय को जन्नत की किसी चीज के साथ कुछ मुनासिबत नहीं। वहाँ की कोई औरत अगर जमीन की तरफ झांके तो जमीन से आसमान तक रोशन हो जाए और खुशबू से भर जाए और चांद सूरज की रोशनी जाती रहे और उसका दुपट्टा दुनिया और माफिया से बेहतर। और एक रिवायत में यूं है कि अगर हूर अपनी हथेली जमीनों आसमान के दरमियान निकाल ले तो उसके हुस्न की वजह से खलाइक फितना में पड़ जाएं, और अगर अपना दुपट्टा जाहिर करे तो उसकी खूबसूरती के आगे आफताब ऐसा हो जाए जैसे आफताब के सामने चिराग। और अगर जन्नत की कोई नाखून भर चीज दुनिया में जाहिर हो तो तमाम आसमानों जमीन उससे आरास्ता हो जाएं। और अगर जन्नती का कंगन जाहिर हो तो आफताब की रोशनी मिटा दे जैसे आफताब सितारों की रोशनी मिटा देता है। जन्नत की इतनी जगह जिसमें कूड़ा रख सकें दुनिया और माफिया से बेहतर है। जन्नत कितनी वसी है इसको अल्लाह अज़्ज़ा वजल और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जाने। अजमाली बयान ये है कि इसमें 100 दर्जे हैं। हर 2 दर्जों में वो मुसाफिर है जो आसमान और जमीन के दरमियान है। रहा ये कि खुद उस दर्जा की क्या मुसाफिर है उसके मुतालिक कोई रवायत ख्याल में नहीं। अलबत्ता एक हदीस तिरमिज़ी की ये है कि अगर तमाम आलिम एक दर्जा में जमा हों तो सब के लिए वसी है। जन्नत में एक दरख्त है जिसके साया में 100 बरस तक तेज घोड़े पर सवार चलता रहे और खत्म ना हो। जन्नत के दरवाजे इतने वसी होंगे कि एक बाजू से दूसरे तक तेज घोड़े की 70 बरस की राह होगी, फिर भी जाने वालों की वो कसरत होगी कि मोंढे से मोंढा छिलता होगा, बल्कि भीड़ की वजह से दरवाजा चरचराने लगेगा। इसमें किस्म किस्म के जवाहिर के महल हैं, ऐसे साफ शफाफ कि अंदर का हिस्सा बाहर और बाहर का अंदर से दिखाई दे। जन्नत की दीवारें सोने और चांदी की ईंटों और मुश्क के गारे से बनी हैं। एक ईंट सोने की, एक चांदी की, जमीन जाफरान की, कंकरियों की जगह मोती और याकूत। और एक रिवायत में है कि जन्नत अदन की एक ईंट सफेद मोती की है, एक याकूत सुर्ख की, एक जबरजद सब्ज की और मुश्क का गारा है, और घास की जगह जाफरान है। मोती की कंकरियां, अंबर की मट्टी। जन्नत में एक एक मोती का खैमा होगा जिसकी बुलंदी 60 मील। जन्नत में 4 दरिया हैं, एक पानी का, दूसरा दूध का, तीसरा शहद का, चौथा शराब का। फिर उनसे नहरें निकलकर हर एक के मकान में जारी हैं। वहाँ की नहरें जमीन खोद कर नहीं बहती बल्कि जमीन के ऊपर ऊपर रवां हैं। नहरों का एक किनारा मोती का, दूसरा याकूत का, और नहरों की जमीन खालिस मुश्क की। वहाँ की शराब दुनिया की सी नहीं जिसमें बदबू और कड़वाहट और नशा होता है और पीने वाले बेअकल हो जाते हैं, आपे से बाहर होकर बेहुदा बकते हैं। वो पाक शराब इन सब बातों से पाक व मुनज़्ज़ा है। जन्नतियों को जन्नत में हर किस्म के लजीज से लजीज खाने मिलेंगे, जो चाहेंगे फौरन उनके सामने मौजूद होगा। अगर किसी परिंदे को देखकर उसका गोश्त खाने को जी हो तो उसी वक्त भुना हुआ उनके पास आ जाएगा। अगर पानी वगैरह की ख्वाहिश हो तो कूजे खुद हाथ में आ जाएंगे। उनमें ठीक अंदाजे के मुआफिक पानी, दूध, शराब, शहद होगा कि उनकी ख्वाहिश से एक कतरा कम न ज्यादा। बाद पीने के खुद बखुद जहाँ से आए थे चले जाएंगे। वहाँ निजासत, गंदगी, पाखाना, पेशाब, थूक, रींठ, कान का मैल, बदन का मैल असलन ना होंगे। एक खुशबूदार फरत बख्श डकार आएगी, खुशबूदार फरत बख्श पसीना निकलेगा, सब खाना हजम हो जाएगा और डकार और पसीने से मुश्क की खुशबू निकलेगी। हर शख्स को 100 आदमियों के खाने पीने जिमा की ताकत दी जाएगी। हर वक्त जुबान से तस्बीह और तकबीर बकसद और बिला कसद मिसले सांस के जारी होगी। कम से कम हर शख्स के सरहाने 10,000 खादिम खड़े होंगे। खादिमों में हर एक के एक हाथ में चांदी का प्याला होगा और दूसरे हाथ में सोने का, और हर प्याले में नए नए रंग की नेमत होगी। जितना खाता जाएगा लज्जत में कमी ना होगी बल्कि ज्यादती होगी। हर निवाले में 70 मजे होंगे, हर मजा दूसरे से मुमताज व माअन महसूस होंगे। एक का एहसास दूसरे से माने न होगा। जन्नतियों के न लिबास पुराने पड़ेंगे न उनकी जवानी फना होगी। पहला ग्रोह जो जन्नत में जाएगा उनके चेहरे ऐसे रोशन होंगे जैसे 14वीं रात का चांद, और दूसरा ग्रोह जैसे कोई निहायत रोशन सितारा। जन्नती सब एक दिल होंगे, उनके आपस में कोई इख्तलाफ व बुग़्ज़ न होगा। उनमें हर एक को हुर ऐन में कम से कम 2 बीबियां ऐसी मिलेंगी कि 70-70 जोड़े पहने होंगी। फिर भी उन लिबासों और गोश्त के बाहर से उनकी पिंडलियों का मग़ज़ दिखाई देगा।
جیسے سفید شیشے میں شرابیں سرخ دکھائی دیتی ہے، اور یہ اس وجہ سے کہ اللہ عز و جل نے انہیں یاقوت سے تشبیہ دی، اور یاقوت میں سوراخ کر کے اگر ڈورا ڈالا جائے تو ضرور باہر سے دکھائی دے گا۔ آدمی اپنے چہرے کو اس کے رخسار میں آئینہ سے بھی زیادہ صاف دیکھے گا، اور اس پر ادنا درجے کا جو موتی ہوگا وہ ایسا ہوگا کہ مشرق سے مغرب تک روشن کر دے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ مرد اپنا ہاتھ اس کے شانوں کے درمیان رکھے گا تو سینے کی طرف سے کپڑا اور جلد اور گوشت کے باہر سے دکھائی دے گا۔ اگر جنت کا کپڑا دنیا میں پہنا جائے تو جو دیکھے بے ہوش ہو جائے اور لوگوں کی نگاہیں اس کا تحمل نہ کر سکیں۔ مرد جب اس کے پاس جائے گا اسے ہر بار کنواری پائے گا، مگر اس کی وجہ سے مرد و عورت کسی کو تکلیف نہ ہوگی۔ اگر کوئی حور سمندر میں تھوک دے تو اس کے تھوک کی شرینی کی وجہ سے سمندر شیریں ہو جائے۔ اور ایک روایت ہے کہ اگر جنت کی عورت 7 سمندروں میں تھوکے تو وہ شہد سے زیادہ شیریں ہو جائیں۔ جب کوئی بندہ جنت میں جائے گا تو اس کے سرہانے اور پائنتی 2 حوریں نہایت اچھی آواز سے گائیں گی، مگر ان کا گانا یہ شیطانی مزامیر نہیں بلکہ اللہ عز و جل کی حمد و پاکی ہوگا۔ وہ ایسی خوش گلو ہوں گی کہ مخلوق نے ویسی آواز کبھی نہ سنی ہوگی، اور یہ بھی گائیں گی کہ ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں، کبھی نہ مریں گی، ہم چین والیاں ہیں، کبھی تکلیف میں نہ پڑیں گی، ہم راضی ہیں، ناراض نہ ہوں گے، مبارکباد اس کے لیے جو ہمارا اور ہم اس کے ہوں۔ سر کے بال اور پلکوں اور بھوؤں کی سوا جنتی کے بدن پر کہیں بال نہ ہوں گے، سب بے ریش ہوں گے۔ سرمگی آنکھیں 30 برس کی عمر کے معلوم ہوں گے، کبھی اس سے زیادہ معلوم نہ ہوں گے۔ ادنا جنتی کے لیے 80,000 خادم اور 72 بیبیاں ہوں گی، اور ان کو ایسے تاج ملیں گے کہ اس کا ادنا موتی مشرق و مغرب کے درمیان روشن کر دے۔ اور اگر مسلمان اولاد کی خواہش کرے تو اس کا حمل اور وضع اور پوری عمر یعنی 30 سال کی خواہش کرتے ہی 1 ساعت میں ہو جائے گی۔ جنت میں نیند نہیں کہ نیند ایک قسم کی موت ہے، اور جنت میں موت نہیں۔ جنتی جب جنت میں جائیں گے ہر ایک اپنے اعمال کی مقدار سے مرتبہ پائے گا، اور اس کے فضل کی حد نہیں۔ پھر انہیں دنیا کی 1 ہفتہ کی مقدار کے بعد اجازت دی جائے گی کہ اپنے پروردگار عز و جل کی زیارت کریں، اور عرش الہی ظاہر ہوگا، اور رب عز و جل جنت کے باغوں میں سے ایک باغ میں تجلی فرمائے گا، اور ان جنتیوں کے لیے ممبر بچھائے جائیں گے، نور کے ممبر، موتی کے ممبر، یاقوت کے ممبر، زبرجد کے ممبر، سونے کے ممبر، چاندی کے ممبر، اور ان میں ادنا مشک و کافور کے ٹیلے پر بیٹھے گا، اور ان میں ادنا کوئی نہیں۔ اپنے گمان میں کرسی والوں کو کچھ اپنے سے بڑھ کر نہ سمجھیں گے، اور خدا کا دیدار ایسا صاف ہوگا جیسے آفتاب اور 14ویں رات کے چاند کو ہر ایک اپنی اپنی جگہ سے دیکھتا ہے، کہ ایک کا دیکھنا دوسرے کے لیے مانے نہیں۔ اور اللہ عز و جل ہر ایک پر تجلی فرمائے گا، ان میں سے کسی کو فرمائے گا، اے فلاں بن فلاں، تجھے یاد ہے جس دن تو نے ایسا ایسا کیا تھا؟ دنیا کے بعض معاصی یاد دلائے گا۔ بندہ عرض کرے گا، تو اے رب کیا تو نے مجھے بخش نہ دیا؟ فرمائے گا، ہاں، میری مغفرت کی وسعت ہی کی وجہ سے تو اس مرتبہ کو پہنچا۔ وہ سب اسی حالت میں ہوں گے کہ ابر چھائے گا اور ان پر خوشبو برسائے گا کہ اس کی اسی خوشبو ان لوگوں نے کبھی نہ پائی تھی، اور اللہ عز و جل فرمائے گا کہ جاؤ اس کی طرف جو میں نے تمہارے لیے عزت تیار کر رکھی ہے، جو چاہو لو۔ پھر لوگ ایک بازار میں جائیں گے جسے ملائکہ گھیرے ہوئے ہیں، ان میں وہ چیزیں ہوں گی کہ ان کی مثل نہ آنکھوں نے دیکھی، نہ کانوں نے سنی، نہ قلوب پر ان کا خطرہ گزرا۔ اس میں سے جو چاہیں گے ان کے ساتھ کر دی جائے گی، اور خرید و فروخت نہ ہوگی، اور جنتی اس بازار میں باہم ملیں گے۔ چھوٹے مرتبے والا بڑے مرتبے والے کو دیکھے گا، اس کا لباس پسند کرے گا، ہنوز گفتگو ختم بھی نہ ہوگی کہ خیال کرے گا میرا لباس اس سے اچھا ہے، اور یہ اس وجہ سے کہ جنت میں کسی کے لیے غم نہیں۔ پھر وہاں سے اپنے اپنے مکانوں کو واپس آئیں گے، ان کی بیبیاں استقبال کریں گی اور مبارکباد دے کر کہیں گی کہ آپ واپس ہوئے اور آپ کا جمال اس سے بہت زائد ہے کہ ہمارے پاس سے آپ گئے تھے۔ جواب دیں گے کہ پروردگار جبار کے حضور بیٹھنا ہمیں نصیب ہوا تو ہمیں ایسا ہی ہو جانا سزاوار تھا۔ جنتی باہم ملنا چاہیں گے تو ایک کا تخت دوسرے کے پاس چلا جائے گا، اور ایک روایت میں ہے کہ ان کے پاس نہایت اعلیٰ درجے کی سواریاں اور گھوڑے لائے جائیں گے، اور ان پر سوار ہو کر جہاں چاہیں گے جائیں گے۔ سب سے کم درجہ کا جو جنتی ہے اس کے باغات اور بیبیاں اور نعیم و خدام اور تخت 1000 برس کی مسافت تک ہوں گے، اور ان میں اللہ عز و جل کے نزدیک سب سے معزز وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی وجہ کریم کے دیدار سے ہر صبح و شام مشرف ہوگا۔ جب جنتی جنت میں جا لیں گے، اللہ عز و جل ان سے فرمائے گا، کچھ اور چاہتے ہو جو تم کو دوں؟ عرض کریں گے،
تو نے تو ہمارے منہ روشن کیے، جنت میں داخل کیا، جہنم سے نجات دی۔ اس وقت پردہ کہ مخلوق پر تھا اٹھ جائے گا، تو دیدار الہی سے بڑھ کر انہیں کوئی چیز نہ ملی ہوگی۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ اکرام رضوان اللہ عنہم اجمعین سے فرمایا، جب بھی مانگو تو جنت الفردوس اللہ سے مانگو، کیونکہ تمام جنتوں میں سے اس کا درجہ سب سے بلند و برتر ہے، اور جنت کی نہریں بھی اسی میں سے نکلتی ہیں۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اس ویڈیو کو لکھنے والوں، بنانے والوں، دیکھنے والوں، پسند کرنے والوں اور آگے دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے والوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ و عرفہ مقام و مرتبہ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، گزارش ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔